اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عرش مولا پر تشریف لے گئے، وہاں اللہ رب العزت سے ملاقات بھی ہے، اللہ کا دیدار بھی ہے. میں ملاقات پہ بات کرتا ہوں، دیدار پہ پھر انشاءاللہ ہم تفصیلاً بات کریں گے. ملاقات کے بارے میں ذہن میں رکھ لیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی تو اللہ کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کیا، التحیات للہ والصلوات والطیبات. اے اللہ، میری زبانی عبادت آپ کے لیے ہے، میری جسمانی عبادت آپ کے لیے ہے، اور میری مالی عبادت آپ. التحیات زبانی عبادت، والصلوات بدنی عبادت، اور والطیبات مالی عبادت. تین خدمت میں اللہ کے نبی نے تحفے پیش کیے، جواب میں تین انعام آئے ہیں. السلام علیکہ یا میرے پیغمبر، التحیات اگر زبانی عبادت آپ کی میرے لیے ہے، السلام تو میرا زبانی سلام آپ کے لیے ہے. والصلوات آپ کی اگر بدنی عبادت میرے لیے ہے، ورحمت اللہ تو میری رحمتیں آپ کے لیے ہیں. والطیبات اگر مالی عبادت آپ کی میرے لیے ہے، وبرکات تو آپ کے مال میں میری طرف سے برکتیں آپ کے لیے ہیں. تین ہدیے پیش کیے، مقابلے میں تین انعام اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے. پھر اللہ کے نبی یہاں پر اپنی امت کو نہیں بھولے، آپ فرمائے السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین. اے اللہ، یہ سلامتی مجھ پر بھی ہے تو میری امت میں نیک بندوں پر بھی ہونی چاہیے. اللہ کے نبی نے وہاں جا کر بھی اپنی امت کو یاد رکھا، امت کو بھولے ہرگز نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کلام ہوئے عرش پہ جا کے اللہ سے کلام بھی کیا ہے اور زیارت بھی فرمائی ہے. ہم کلام کی بھی قائل ہیں، زیارت کی بھی قائل ہیں. مزید باتیں انشاءاللہ اس پر بعد میں عرض کریں گے. ایک تو آپ کا معراج جسمانی، اس پر تفصیل سے بات ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ سے کلام ہوا، اس پر بات ہوگی. کلام میں کچھ باتیں جسے نظریات ہیں وہ بات ہوگی. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا دیدار فرمایا، رؤیت باری، اس پر تفصیل سے بات ہوگی. اللہ ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سے جو نظریات اور اعمال مستنبط ہوں اللہ ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.